بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ اچھی بات سب کو اچھی لگتی ہے، لیکن تمہیں کسی کی بری بات بھی بری نہ لگے تو سمجھ لو کہ تمہیں اس سے محبت ہے۔ سیکھنے کی چیز عزت کرنا اور کروانا ہے، محبت تو خود ہی ہو جاتی ہے۔ ہر انسان کے اندر دو بھیڑیے ہوتے ہیں، ایک اچھائی کا دوسرا برائی کا، غالب وہی رہتا ہے جسے ہم کھلاتے پلاتے ہیں۔ مرد کو عورت کا حسن نہیں، اس کا جذبہ متاثر کرتا ہے۔ محبت اپنی مرضی سے کھلے پنجرے میں طوطے کی طرح بیٹھے رہنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ ایک زخم بھرنے کے لیے ضروری ہے کہ اس کو پوریدہ نہ جائے۔ اگر آپ کو کسی کے کردار کا اندازہ لگانا ہو تو یہ دیکھو وہ ہنستا کس بات پر۔ انسان جب تک چاہے جائے کی آرزو رکھتا ہے، وہ کبھی آزاد نہیں ہو سکتا۔ ماں سے کبھی بھی حساب نہ کرنا، ورنہ تم پر رزق کے دروازے بند کر دیے جائیں گے۔ کوئی آپ سے محبت لینے آئے تو محبت دینا سکھانے مت لگ جانا۔ مانگی ہوئی محبت کا مزہ بگڑی ہوئی شراب جیسا ہوتا ہے۔ ہم بولنے والا لڑکا اور زیادہ بولنے والی لڑکی ایک مکمل جوڑی ہوتی ہے۔ اپنے حصے کا کام کیے بغیر دعا پر بھروسہ کرنا حماقت اور اپنی محنت پر بھروسہ کر کے دعا سے گریز کرنا تکبر ہے۔ تعلیم انسان کو بولنا تو سکھا دیتی ہے، مگر یہ نہیں سکھاتی کہ کب کہاں اور کتنا بولنا ہے۔ رشتے احساس سے بنتے ہیں، رنگ نسل اور چال دیکھ کر تو جانور خریدے جاتے ہیں۔ دشمن سے ہمیشہ بچو اور دوست سے اس وقت جب وہ تمہاری تعریف کرنے لگے۔ اگر زندگی اتنی اچھی ہوتی تو کوئی بھی دنیا میں روتے ہوئے نہ آتا۔ جاہلوں کا طریقہ یہ ہے کہ جب ان کی دلیل مقابل کے آگے نہیں چلتی تو وہ لڑنا شروع کر دیتے ہیں۔ اچھی عادت کی مالکہ عورت کسی فقیر کے گھر میں بھی اسے بادشاہ بنا دیتی ہے۔ اس سے تو خاموشی بہتر ہے کہ کسی کو دل کی بات کہہ کر پھر اس کو کہا جائے کہ کسی سے نہ کہنا۔ جو تیرے سامنے اوروں کی برائی کرتا ہے وہ اوروں کے سامنے تیری بھی برائی کرتا ہے۔ جو عورتیں تین حرکتیں کر رہی ہیں اس سے شادی کر لیں، ایسی عورت کے مقدر میں بے بہا دولت ہوتی ہے۔ نمبر ایک، نگاہیں نیچی رکھی ہوں، کم بولتی ہوں، اس نے اخلاق رکھنا۔ ایسی عورت سے ہمیشہ فاصلہ رکھتا جس کی دو چیزیں ظاہر ہو رہی ہیں، لباس میں عورت کا بدن ظاہر ہو رہا ہو، بولتے وقت اس کی بد اخلاقی ظاہر ہو رہی ہے۔ عورت کے ساتھ اپنے بیٹھنے سے دو چیزوں میں اضافہ ہوتا ہے، جہالت شہوت۔ مرد کے جسم کو تین چیزیں طاقت دیتی ہیں، گوشت کھانا، خوشبو سونگھنا، غسل کرنا۔ عورت کو اگر نئے مرد سے عزت ملے تو وہ اپنی گہری محبت کو بھی قربان کر سکتی ہے۔ جس بندے کو شہوت فتنے میں ڈالے اسے چاہیے فوراً نکال دے۔ حکومت اور عورت کی محبت حد سے زیادہ مشکل کام ہے۔ مرد بھی عجیب ہے، اس سے شادی نہیں کرتا جس سے چھپ کے ملتا، اس سے شادی کرتا ہے جس سے کوئی اور چھپ کے ملتا۔ عورت کے پھٹے کپڑوں میں معاشرہ اس کا جسم دیکھتا ہے، غربت نہیں